بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امید ہے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ سب لوگ ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے. آج ہم تختی نمبر 11 پڑھیں گے. تختی نمبر 11، پچھلی جتنی بھی تختیاں ہم پڑھ چکے ہیں ان کا خلاصہ سمجھیں، ٹھیک ہے؟ اس میں حرکات بھی ہیں اور دو زبر دو زیر دو پیش بھی ہے، کھڑی زبر کھڑی زیر الٹا پیش بھی ہے. تو چلیے اس کو شروع کرتے ہیں. اس میں انشاءاللہ ہم جوڑ، رواں اور وقف تینوں چیزیں ہم آج اس تختی میں سیکھیں گے. چلیے شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حمزہ نون زبر آن تا زبر تا آن تا. حمزہ نون زبر آن تا زبر تا آن تا. یہاں پہ اخفاء ہو رہا ہے، نون ساکن کے بعد تا آ رہی ہے اخفاء کے حروف میں سے، تو یہاں پر اخفاء ہوگا. اس پر آلریڈی میری ویڈیو موجود ہے تفصیلی، تو یہاں پہ سرسری میں آپ کو بتاؤں گی. اس کی تعریف وغیرہ ساری گزر چکی ہے پیچھے نون ساکن اور تنوین کے قواعد میں. حمزہ ہا زیر اح دال زیر دی اح دی وقف میں احت آنتا وقف میں آنت احدی وقف میں احت. با عین زبر با دال پیش دو بعد وقف میں بعد. با طوا زبر بط شین زبر شا بط شا وقف میں بطش. سین عین زبر صع یا زبر یا صع یا وقف میں صعج. کاف نون پیش کو تا پیش تو کونت وقف میں کونت. یہاں پر بھی اخفاء ہو رہا ہے. لام سین زبر لس تا زبر تا لستا وقف میں لست. حمزہ میم زبر ام را دو زیر رن ام رن وقف میں امر، راپور ہو جائے گی. بارا زبر بر دال دو زبر دن بردن وقف میں بردا. یہاں پر بھی اخفاء ہو رہا ہے، ٹھیک ہے؟ دو زبر کی تنوین کے بعد آگے جو حرف آئے گا اگر وہ اخفاء کے حروفوں میں سے ہوگا تو یہاں پر اخفاء کیا جائے گا. بردا آگے وقف بردا، بردان آگے وقف بردا. جیم میم زبر جم عین دو زبر عن جمع وقف میں جمع. حبا زبر حب لام دو پیش لن قلقلہ ہو رہا ہے، جو کہ پچھلی تختی میں بھی میں بتا چکی ہوں. حب لن آگے وقف حبل. خاسین پیش خس را دو زیر رن خس رن وقف میں خس راپر ہو جائے گی. خالام زبر خل قاف دو زبر قن خلق آگے وقف خلقا ایک زبر پڑھی جائے گی. سین با زبر سب ح دو زبر حن سبحن وقف میں سبحا. سین با زبر سب قاف دو زبر قن سبقن وقف میں سبقا. شین حمزہ زبر شا نون دو پیش نن شأن وقف میں شأن. یہاں پر جزم ہے حمزہ کے اوپر، تو یہاں پر ہم جھٹکے سے حمزہ کو پڑھیں گے، شانن نہیں پڑھیں گے، شانن وقف میں شان. سواد با پیش صبح ح دو زبر حن صبحن وقف میں صبح. غاد با زبر غب ح دو زبر حن غب حن وقف میں ذبحا.
عين با زبر عب دال دو زبر دن عبدن وقف میں عبدا عين دال زبر عد نون دو زیر نن عدن وقف میں عدن عين شين زبر عش را دو زیر عشر آگے وقف عشر. یہاں پہ جہاں جہاں اورنج کلر آ رہا ہے یہاں پر اخفا ہو رہا ہے، لیکن اس صورت میں ہوتا ہے جب اس کے بعد اخفا کے حروفوں میں سے کوئی بھی حرف آ جائے. یہاں پر صرف پریکٹس کے لیے انہوں نے یہ سمجھانے کے لیے انہوں نے یہ اورنج کلر سے شو کر دیا ہے. صبر اس فا دو زیر پیوں اس پیوں وقف میں اس غین را صبر خر قاف دو زبر قن غرق وقف میں غرق غین لام پیش غل با دو زبر بن غل بن وقف میں غل با فس وا زبر فس لام دو پیش لن فس لن وقف میں فس قاف دال زبر قد ح دو زبر حن قد حن وقف میں قد ح قاف وا زبر قد با دو زبر بن قد بن وقف قد با قاف ہمزہ زبر کا سین دو زبر سن کا سن وقف میں کا سا. یہاں پر بھی حمزہ کے اوپر جزم آ رہی ہے، جھٹکے سے پڑھیں گے. قاف دال زبر قد ح دو زبر حن قد حن وقف میں قد ح لام غین زبر لغ واو دو زبر ون لغ ون وقف میں لغ وا میم سین زیر مس کاف دو پیش کن مس کن وقف مسک نون خوا زبر نخ لام دو زبر لن نخلن وقف نخلا نون چین زبر نش قا دو زبر تن نشتن وقف نشت قا نون فا زبر نف سین دو زیر سن نفسن وقف نفس نون قاف زبر نق عین دو زبر عن نق عن وقف میں نقع یاسین پیش یس را دو زبر رن یس رن وقف میں یس را قاف کھڑی جائے گی حمزہ با زبر اب قاف کھڑی زبر قا اب قا وقف میں اب قا تارا زبر تر واد کھڑی زبر وا تر وا وقف میں تر وا تانون زبر تا سین زبر سا تا سا وقف میں تا سا کھڑی زبر کا وقف جو ہے وہ اسی حالت میں ہوگا، ٹھیک ہے؟ کھڑی زبر وقف میں اسی حالت میں رہتی ہے. اب قا پر وا تا سا آگے یخشا یسعا اس کا جوڑ بھی اسی طرح، اس کا وقف بھی اسی طرح سے ہے. یا تا زبر یت لام واو پیش لو یت لو وقف یت لو آخری حرف ساکن ہے تو اس کو کچھ بھی نہیں کرنا. یا دال زبر یاد عین واو پیش او یاد او وقف یاد او تا جیم زبر تج رایا زیر ری تج ری وقف تج ری یا ہا زبر یح دال یا زیر دی یح دی وقف یح دی یا غین پیش یغ نون یا زیر نی یغنی وقف یغنی حمزہ لام زبر ال قاف تا زبر قط القط وقف میں القط حمزہ میم زبر ام ہا لام زیر ہل ام ہل وقف ام ہل حمزہ قاف زیر اقرا حمزہ زبر را اقرا آگے وقف اقرا وقف بھی اس کا وہی ہے. فا را زبر فر غین با زبر غب فر قب وقف فر قب وہی وقف. فانون زبر فان سقاد با زبر صب فان صب وقف میں فا
صب واو نون زبر ون حارا زبر حر وان حر ون حر. ہاں یہاں پر اظہار ہو رہا ہے نون کے بعد نون ساکن کے بعد ہا آ رہی ہے. ون حر آگے وقف ون حر. حمزہ خوا زبر اخ را زبر را اخرا جیم زبر جا اخرج وقف اخرج. حمزہ را زبر ار سین زبر سا ارسا لام زبر لا ارسل وقف ارسل. حمزہ غین زبر اغطا زبر طا اغطا شین زبر شا اغطش وقف اغطش. حمزہ فا زبر اف لام زبر لا افلا خا زبر خا ح زبر ح افلح وقف افلح. حمزہ کاف زبر اک را زبر را اقرا میم زبر ما اکرم وقف اکرم. حمزة لام زبر ال ها زبر ها الح ميم زبر ما الحم وقف الحم. حمزة نون زبر ان شين زبر شا ان شا را زبر را ان شر وقف ان شر. حمزة نون زبر ان قاف زبر قا ان قا ضا زبر ضا ان قذا وقف ان قز. دال ميم زبر دم دال زبر دا دم دا ميم زبر ما دم دم وق دم دم. عين سين زبر عص عين زبر عم عص عص سين زبر سا عص عصا وقف عص عص. همزة عين زبر ع با بيش بو أعبو دال بيش دو أعبدو وقف أعبد. نون عين زبر نا با بيش بو نعبو دال بيش دو نعبد وقف نعبد. يا خا زبر يخر بيش رو يخرو جيم بيش جو يخرج وقف يخرج. يا حا زبر يحسين زبر س يحس با بيش بو يحسب وقف يحسب. يا شين زبر يشر زبر را يشر با بيش بو يشرب وقف يشرب. يا شين زبر يش ها زبر ح يشح دال بيش دو يشهد وقف يشهد. طار زبر طر ح زبر ح طر ح قاف بيش قو طر ح قو وقف طر ح ق. طاع زبر طا ر زير ري طعري فا بيش فو تعريف وقف تعريف. حمزة قاف بيش أقسين زير سي أقسي ميم بيش مو أقسم وقف أقسم. یا با پیش یوب دال زیر دی یوب دی حمزہ پیش او یوب دی او. یہاں پر یا نہیں پڑھیں گے حمزہ پڑھیں گے کیونکہ حمزہ بشکل یا ہے ٹھیک ہے. حمزہ پیش او یوب دی او وقت یوب دی. یا نون پیش یوں فا زبر فا یوں فا خا پیش فو خا پیش خو یوں فا خو آگے وقت یوں فخ. یا نون زبر یان قاف زبر قا یان قا لام زیر لی یان قلی با پیش بو یان قلی بو وقف یان قلی. یا پیش یو واو سین زبر وس یو وس واو زیر بی یو وس بی سین پیش سو یو وس وی سو وقف یو وس وی س. سا زبر سا قاف پیش قو سا قو لام تا زبر لت سا قولت وقف سا قولت. آج ہم بس یہ تختی یہیں سٹاپ کرتے ہیں. انشاءاللہ کل اس کا دوسرا پارٹ کل پڑھا جائے گا. امید ہے آپ کو بہت اچھی طرح سمجھ آ گئی ہوگی, لیکن جہاں سے بھی آپ کو سمجھ نہیں آئی آپ کمنٹ میں ضرور پوچھ سکتے ہیں. اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے میری حوصلہ افزائی کے لیے, اس سے مجھے بہت فائدہ ہوتا ہے, بہت حوصلہ افزائی ہوتی ہے اور مزید محنت سے ویڈیو بنانے کو جی چاہتا ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے. میری ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے. اللہ حافظ.